बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों टीम हम कदम डॉक्टर जाकिर नाइक के इस बयान वाली वीडियो को आपके सामने एक सवाल की सूरत में रख रही है, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक से जो एक पाकिस्तानी लड़के ने हज़रत ईसा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक इस वीडियो में सवाल किया है, ऐसा तासुर मिलता है कि डॉक्टर जाकिर नाइक इस सवाल का जवाब देने में नाकाम रहे। इस वीडियो पर वैसे तो आमतौर पर बहुत से लोग बुरे कमेंट कर देते हैं, मगर इस वीडियो पर हद से ज़्यादा नेगेटिव कमेंट्स हैं और लोगों ने ये लिख रखा है कि डॉक्टर जाकिर नाइक को इस सवाल का जवाब मालूम नहीं था। मिसाल के तौर पर हॉपिंसन लुइस नामी एक शख्स ने कमेंट किया है, डॉक्टर जाकिर नाइक इस मुबाहिसे से भागने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि उन्हें मालूम था कि वो फेल हो जाएंगे। इसी तरह से एक और शख्स जिसका नाम गॉडविन गॉल्डस्लेव्स है, वो लिखता है कि बराए मेहरबानी लोगों को बेवकूफ़ ना बनाएं और खुदा का खौफ करें। एक और अंग्रेज़ एल्बर्ट जस्टिन मैंड्रे ने लिखा है कि जाकिर नाइक जो हैं वो अपनी ज़ानत दिखाते हैं, लेकिन असल में वो बेवकूफ़ हैं और वो दूसरों को भी बेवकूफ़ बनाते हैं, तेज़ तेज़ बोलकर और मौजू को बदलते हुए। मैंने कई बार उनकी तकरीर को गौर से देखा है और मुझे हर बार यही नज़र आया। दोस्तों, इसी तरह से टीम हम कदम चाहती है कि आपकी राय सामने आ सके ताकि हमें भी मालूम हो, और टीम हम कदम अपनी राय भी आपके साथ शेयर करेगी कि डॉक्टर जाकिर नाइक वाकई जवाब देने में नाकाम रहे, सवाल क्या था, जवाब क्या दिया, और डॉक्टर जाकिर नाइक वाकई लॉजिकल जवाब देने में नाकाम रहे या उन्होंने खूबसूरत जवाब दिया। ये उनके हेटर्स हैं जो ऐसे कॉमेंट करते हैं। मिसाल के तौर पर संगराज सुंदर हैं, ये हिंदू लग रहे हैं, इन्होंने लिखा है कि जाकिर गॉट बच्ड, यानी कि जाकिर रगड़ा गया, और आगे लिखा है कि वो लॉजिक अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं मगर इलॉजिकल तरीके से, यानी कि लॉजिक पे सवाल उठाया। इसी तरह से एक और शख्स जिनका नाम एल्फ्रेड शिकले है, उन्होंने लिखा कि ये तो जवाब ही नहीं है जो सवाल पूछा गया था। आइए दोस्तों, वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब और आपको दिखाते हैं कि इस लड़के ने सवाल क्या किया था। क्योंकि ये लड़का पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता है और ये उर्दू ज़बान में बात कर सकता है जिसे आप और हम बआसानी समझ सकते हैं, लिहाजा इसका सवाल आप बराह रास्त सुन लीजिए। डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब अंग्रेज़ी ज़बान में होगा। I will translate in English, yes brother. ओके, मेरा पहला सवाल ये है कि मैं पाकिस्तान के स्कूलों में पढ़ता रहा हूँ और सलामियात दुनियात सब कुछ पढ़ा मैंने, ठीक है। वहाँ पर हमारे टीचर थे कारी करामत साहब, तो अभी फोत हुए, खुदा उनको जन्नत नसीब करे। तो वहाँ किताबों में लिखा है कि नबी मोहम्मद सब नबियों के नूर हैं, ठीक है। दूसरी तरफ आपने काफ़ी प्रोग्राम आपने देखे हैं, मैंने आपके तो आपने हमेशा लफ्ज़ इस्तेमाल किया हसाई, हम हसाई नहीं हैं, ठीक है। बाइबल में आपने पढ़ा होगा, बाइबल में आपको लफ्ज़ हसाई कभी नहीं मिलेगा, ठीक है, ये आपने नाम दिया है। दूसरा आप देखें जलाली, किस नबी की पैदाइश जो जलाली है? भाई साहब, कोऑर्डिनेटर ने कहा कि सवाल 2 या 3 सेंटेंसेस में करो, उससे ज्यादा करेंगे तो स्पीच हो जाएगा। आपका सवाल क्या, आप सवाल कीजिए, मैं जवाब दूंगा। 2 या दोस्तों, ये ईसाई लड़का था और पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता था। इसका सवाल आपने देख लिया कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दरमियान एक मवाजना चाहता है और साथ में ये भी कह रहा है कि आप हमें ईसाई क्यों कहते हैं, हम ईसाई नहीं हैं। लेकिन शायद इस लड़के को मालूम नहीं था कि डॉक्टर जाकिर नाइक को बाज़ औक़ात गुस्सा भी आ जाता है, जिसका इजहार वो मुनासिब तरीके से करते हैं। ज़रा देखिए कि इस लड़के ने क्या बात की और डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या कहा। जवाब दूंगा, 2 या 3 सेंटेंसेस में आप सवाल कीजिए। और मैं भी आपकी तरफ बढ़ना चाहता हूँ ना। तो आप क्या कीजिए, हॉल हायर करो और पेपर में इश्तिहार दो कि मैं तकरीर करने वाला हूँ, जो आने का आएगा वही ना। तो आज आपकी तकरीर सुनने के लिए लोग ने हैं, तो ये सवाल जवाब का सेशन है। आप सवाल पीछे 2 या 3 सेंटेंसेस में बस। आप ये बता दें, इन दोनों नबियों में जलाली पैदाइश दोनों में किसकी थी? कौन से 2 नबी में से? नबी मोहम्मद और यसू अल मसीह में। The brother asked the question, क्या between Muhammad sallallahu alaihi wasallam and between Jesus Christ peace be upon him, who was more? Jalali can be translated into Jalali का आपको ये बोलो, who's better? No, ग्लोरी कह लें, glorious. जलाली पैदाइश कह सकते हैं आप। बेहतर नहीं, आप दोनों में ये बताएं कि दोनों में से सबकी मुकद्दस, दोनों में से मुकद्दस पैदाइश किसकी है? Brother asking a question that who was born better? मुकद्दस पैदाइश मीन्स who was born more pure. डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल को सुना और समझ लिया। क्योंकि ये उर्दू ज़बान में था तो लिहाजा हमारे टीम हम कदम के बहुत से नाजरीन ने भी इसको आसानी से समझ लिया होगा।
اب بڑھتے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک کے جواب کی جانب۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال سننے کے بعد جواب دینا شروع کیا اور کہا کہ ہمارے بھائی یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش زیادہ شان والی تھی یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش زیادہ شان والی تھی؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال مکمل دہراتے ہوئے آڈینس سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ یہ بھائی جو میرے ساتھ کام کر رہے ہیں یہ بہت سے عیسائی پادری اکثر کرتے ہیں، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو چونکہ وہ بنا ماں باپ کے پیدا ہوئے تو ان کی پیدائش کو افضل یا بڑا اور معجزہ مانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش نارمل طریقے سے تھی، ماں اور باپ کے ذریعے تھی، اس میں کوئی معجزہ شامل نہیں تھا، لہٰذا یہ ان کی پیدائش کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی نسبت تھوڑا سا کم تر سمجھتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بہت سے مشنری کرسچن جو ہیں میرے ساتھ ایسا کرتے ہیں اور گھوم پھر کے وہ اسی سوال پہ آ جاتے ہیں جیسے یہ بھائی بھی ابھی کر رہے تھے۔ Question trying to lead me, and this Christian missionaries normally do. What is asking who was born more pure, indicating that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born naturally. He had a mother and father. Jesus, peace be upon him, had a mother but no father. So normally Christian missionaries ask this question, which is beating around the bush and then asking that Prophet Muhammad had a mother and father. Prophet Jesus had a mother but no father. So who's greater? Who's greater? The reply to this is given in the Quran in Surah Al-Imran, chapter 3, verse 59, which says, إِنَّ مَثَلَ عِيسَىٰ عِنْدَ اللَّهِ كَمَثَلِ آدَمَ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک کی سورہ عمران چیپٹر نمبر 3 آیت نمبر 59 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اللہ کی نظر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خصوصیات حضرت آدم علیہ السلام جیسی ہیں، اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا گیا تھا اور اللہ نے کہا ہو جا تو بس وہ ہو گیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک بڑے پیغمبر ہیں یا ان کی پیدائش جلالی ہے بقول آپ کے، تو اس کی وجہ آپ یہ دے رہے ہیں کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے، صرف ماں سے پیدا ہوئے تھے۔ اس طرح سے تو حضرت آدم علیہ السلام بنا ماں باپ کے پیدا ہوئے، وہ زیادہ بڑے پیغمبر ہوئے، اور حضرت آدم علیہ السلام کا کوئی ماں باپ نہیں تھا۔ جو ہی ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بات کی تو یہ لڑکا انٹرپٹ کرنے لگا اور مائکرو فون پر بولنے لگا، اور اس نے ایک جملہ اردو زبان میں بولا، وہ آپ دیکھ لیجئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اردو میں ہی جواب دیا، اور اس لڑکے کا اعتراض کچھ حد تک مناسب لگ رہا تھا۔ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے بنایا ہے مٹی سے، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے نارمل طریقے سے، جیسے کہ ہم آج کے انسانوں کی ہوتی ہے، بس فرق اتنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنا باپ کے پیدا ہوئے تھے۔ Then Adam, peace be upon him, is greater God. He had no mother and no father. No. آدم کو خدا نے بنایا تھا۔ بھائی صاحب اپنے سوال پوچھے، میرا جواب سنو، ابھی میں جواب ختم نہیں ہوا۔ آپ کو لیکچر دینے کا تو ہال آئر کو اشتہار دو، یہ لیکچر کا ٹائم نہیں، سوال جواب کا ٹائم ہے۔ آپ میں جواب سنیے۔ If they say that Jesus is God because he had got no father, then Adam, peace be upon him, is greater God according to the Bible and the Quran. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر کوئی پیغمبر یا کوئی انسان صرف ماں سے پیدا ہوا ہے اور کوئی بنا ماں باپ کے پیدا ہوا ہے، کوئی ماں باپ کے ذریعے سے پیدا ہوا ہے، اس سے اس کی شان میں فرق نہیں آتا ہے، اور یہ پیمانہ نہیں ہے کسی پیغمبر کی شان ناپنے کا۔ اور اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنا باپ کے پیدا ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ وہ خدا ہیں، جیسا کہ عیسائی لوگ سمجھتے ہیں۔ God with Christians will never agree. So this is what Quran says when you talk with the people, no creator. So just because Jesus Christ, peace be upon him, has no father, that does not make him God. If that is the case, then Adam, peace be upon him, is greater God with Christians will never agree. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ہم مسلمان کسی غیر مسلم کے پیغمبر سے یا مذہب سے اپنا موازنہ نہیں کرتے، کیونکہ قرآن پاک نے ہمیں ایسا کرنے سے منع کیا ہے، جبکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آج کل کے کرسچن مشنری جان بوجھ کر ایسا کرتے ہیں، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا ثابت کرنے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے متعلق غلط باتیں کر جاتے ہیں۔ دین اسلام حق ہے، اور ہمیں اپنا حق یعنی کہ سچ کو ثابت کرنے کے لیے دوسرے مذہب کو برا نہیں کہنا پڑتا، جبکہ دیگر مذاہب دین اسلام کو غلط کہتے ہیں۔ How the Christian missionaries try and catch fish. What we believe, we should not deceive anyone. We believe in haq. As I said in my talk,
اس کے بعد آخر میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بائبل میں لکھا ہے اور بائبل سے حوالہ دے کر بتایا کہ جہاں پر بائبل میں کہا گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے اور ان سے متعلق حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی بتا رہے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات مکمل کی اور مائکروفون کے سامنے سے ہٹ کر چلے گئے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ مزید دلیل بھی دیں گے لیکن وہ جا چکے تھے۔ یہ مناظر دیکھیے، اس کے بعد ٹیم ہم قدم کا اہم سوال آپ کے لیے تیار ہے۔ peace be upon him, spoke about the last and final messenger to come, and his name is Prophet Muhammad, peace be upon him. Okay, do we have a question? دوستو اگر اس ویڈیو کو غور سے دیکھا جائے تو عام طور پر ڈاکٹر ذاکر نائک کسی بھی ایک سوال کا کم سے کم 3 دلیلوں کے ساتھ جواب دیتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں یہ تو دیکھا گیا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے صرف ایک دلیل دی ہے، لیکن وہ دلیل بہت خوبصورت اور واضح ہے۔ ٹیم ہم قدم بھی ایسا ہی سمجھتی ہے، لیکن جس طرح سے ہم نے آپ کو شروع میں کچھ لوگوں کے کامنٹس دکھائے اور آپ نے دیکھا کہ کتنے برے کامنٹ کر رکھے تھے، ان لوگوں سے متعلق آپ کا کیا خیال ہے؟ اور دوستو ٹیم ہم قدم کے سبھی ویور سے جاننا چاہتی ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک اس جواب سے کتنا مطمئن ہے۔ زیادہ سے زیادہ کامنٹ کیجئے تاکہ نیگیٹو اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف برے کامنٹ کرنے والوں کی نفی ہو سکے اور انہیں معلوم ہو جائے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے محبت کرنے والوں کی فوج میں کیسے کیسے سپاہی شامل ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔